بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. حضرات محترم، آج کے درس میں آپ حضرات کے سامنے روزے کی لغوی اور شرعی تعریف کرنے کے بعد روزے کی، رمضان المبارک کے روزے کی تاریخی حیثیت آپ کے سامنے بیان کریں گے کہ روزہ کب فرض ہوا اور کیسے فرض ہوا. حضرات محترم، عربی لغت کے اعتبار سے الصوم، صیام، اس کا معنی ہوتا ہے رکے رہنا، کسی کام سے رکنا، کلام کرنے سے رکنا، کھانا کھانے سے رکنا، بات کرنے سے رکنا، اس کو عربی زبان میں صیام کہا جاتا ہے. جیسے قرآن پاک کے اندر ارشاد باری تعالیٰ ہے: انی نظرت للرحمن صوما. اس آیت کے اندر یہاں صوم کا معنی رکنا مراد لیا گیا ہے. البتہ شریعت کی اصطلاح میں روزہ کہا جاتا ہے صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک، روزے کی نیت کے ساتھ کھانے پینے اور نفسانی خواہشات سے رکے رہنے کو. لہذا صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک جو نیت کے ساتھ رکا رہے گا، یہ شرعی طور پر روزے کا جسم بن جائے گا. حقیقی طور پر روزے کا جسم کب بنے گا؟ جب کھانے پینے اور نفسانی خواہشات کے ساتھ ساتھ انسان روزے کو تمام حقوق کے ساتھ اور تمام رعایات کے ساتھ رکھے گا، تب روزے کا ایک اصلی جسم بنے گا. یاد رکھیے، روزہ اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے. جیسا کہ حدیث مبارکہ کے اندر ارشاد گرامی ہے: بنی الاسلام علی خمسن، صوم و صلاۃ و زکاۃ، حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، او کما قال. بنیادی رکن اسلام کا روزہ ہے. رمضان المبارک کا یہ روزہ ہر مسلمان، عاقل، بالغ، مرد، عورت، سب کے اوپر فرض ہے. لہذا بغیر کسی شرعی عذر کے روزہ چھوڑنا جائز نہیں ہے، گناہ ہوگا. رمضان المبارک کا روزہ یہ فرض ہے، رمضان المبارک کی قضا یہ فرض ہے. نفلی روزے پورے سال کے اندر آپ کبھی بھی رکھ سکتے ہیں. نظر معین کا روزہ یہ بھی فرض ہے. سال کے صرف 5 دن ہیں جن کے اندر روزہ نہیں رکھا جا سکتا. ایک ہے عید الفطر کا دن، دوسرا ہے عید الاضحیٰ کا دن، اور 3 دن عید الاضحیٰ کے بعد جو میرے اللہ کی طرف سے مہمان نوازی کے دن ہیں. ان 5 دنوں کے چھوڑ کر بقیہ پورا سال کے اندر رمضان المبارک کے روزے 1 مہینے کے فرض ہیں. باقی نفلی روزے ہیں، رکھیں تو ثواب ہے، نہ رکھیں تو گناہ نہیں ہے. روزے کی تاریخ کیا ہے؟ ابتدا سے جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہی روزہ شروع ہو چکا تھا. آپ حضرات کے علم میں ہوگا، بہت ساری روایات سے یہ بات ثابت ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہر مہینے کے 3 روزے رکھا کرتے تھے. ہر مہینے کے 13 تاریخ، 14 تاریخ اور 15، جن کو ایام 20 کہا جاتا ہے، یہ روزے رکھا کرتے تھے. جناب نوح علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی روزے تھے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، تعداد اور کیفیت ہر ایک کی الگ الگ تھی. البتہ روزہ تقریباً ہر مذہب کے اندر آج بھی رکھا جاتا ہے. ہندو ہیں اور اسی طرح یہودی نصرانی ہیں، ان کے اندر بھی روزہ رکھا جاتا ہے. لیکن اسلام کے اندر امت محمدیہ میں روزہ کب فرض ہوا تھا، یہ اہم سوال ہے. توجہ کیجئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت ملنے کے بعد 13 سال تک مکی زندگی کے اندر میرے آقا ابتدائے اسلام کے اندر صرف ایک ہی کام تھا، ایمان کی دعوت دینا، ایمان قبول کرنا اور بت پرستی سے روکے رکھنا، وحدانیت کا ڈھنکا بجانا اور شرک سے باز رکھنا، صرف یہی عبادت تھی، اور کوئی احکامات نہیں تھے. رفتہ رفتہ، دھیرے دھیرے، آہستہ آہستہ اللہ رب العزت نے احکامات اتارنا شروع کیے. اسلام کے اندر احکامات کی ترتیب، احکامات فرض ہونا جو شروع ہوا، ابتدا میرے اللہ نے نماز کو فرض کیا، اس کے بعد زکوٰۃ کو فرض کیا. جب میرے آقا مدینہ کی جانب ہجرت کر کے چلے گئے تو مدینہ کے اندر 10 شعبان،
سن 2 ہجری کو رمضان المبارک کے روزے فرض ہوئے۔ رمضان المبارک کے روزوں کے فرض ہونے سے پہلے امت محمدیہ پر عاشورہ کا ایک روزہ فرض تھا۔ ابتدا کے اندر روزے کے اندر بڑی نرمی تھی، جو روزہ رکھنا چاہے وہ روزہ رکھ لے، جو نہیں رکھنا چاہتا وہ اپنے روزے کی جگہ پر فدیہ دے، مسکینوں کو کھانا کھلا دے، غریبوں کو جو بھی فدیہ بنتا تھا اس وقت وہ دے دے۔ لیکن بعد کے اندر اللہ رب العزت نے 10 شعبان سن 2 ہجری کو باقاعدہ رمضان المبارک کے روزے فرض قرار دے دیے۔ اب رمضان المبارک کا روزہ ہر عاقل بالغ مرد عورت کے اوپر رکھنا فرض ہے، بغیر کسی شرعی عذر کے روزے کو چھوڑنا جائز نہیں ہے۔ یاد رکھیے، رمضان کے روزے کی یہ فرضیت قرآن پاک سے، احادیث رسول اللہ سے اور اجماع امت سے ثابت ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اس عبادت کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔